आज का जो सेशन है दैट इज अबाउट कि किस तरह से हम एज अ बिजनेस सर्वाइव कर सकते हैं दिस लॉकडाउन सिचुएशन, स्पेशली जब आपकी रेवेन्यू स्ट्रीम्स जो है बहुत लिमिटेड सी हैं। आपने पहले से नहीं सोचा हुआ होता कि इस तरह की कोई सिचुएशन आएगी जिसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा आपके बिजनेस पे, उसकी ग्रोथ पे, और फॉर दैट मैटर सर्वाइव करने पे एज अ बिजनेस। सो आज का टॉपिक हमने उसी हिसाब से रखा था कि व्हाट कैन बी द ऑल्टरनेटिव दैट कैन बी ऑप्टेड एज अ बिजनेस टू सर्वाइव एज अ बिजनेस। ओवर टू यू। थैंक यू सो मच अमारा। मैं जो है ये बात करना चाहूँगी कि हमारा जो पहला फोकस होना चाहिए सर्वाइव करने के लिए ड्यूरिंग द कोविड-19 लॉकडाउन, वो प्रॉफिट जनरेशन नहीं होना चाहिए। इट्स मोर लाइक सर्वाइविंग, नॉट जनरेटिंग एनी रेवेन्यूज। रेवेन्यू अगर आप जनरेट करें तो इट्स एन आइडियल सिचुएशन, बट इफ़ यू आर नॉट एबल टू जनरेट रेवेन्यू, स्टिल यू शुड बी एबल टू सर्वाइव। दैट शुड बी आवर मेन स्ट्रैटेजी। इसके लिए हमेशा जब भी हम बिज़नेस प्लानिंग करते हैं, पढ़ते हैं, तो हम सॉट एनालिसिस करते हैं जिसमें हम अपने स्ट्रेंथ्स को, अपने वीकनेसेस को, अपॉर्चुनिटीज़ और थ्रेट्स को आइडेंटिफाई करते हैं। सो हमेशा याद रखना चाहिए कि हर बिजनेस को, स्पेशली द स्टार्टअप्स एंड स्मॉल बिजनेसेस, दे शुड वर्क ऑन देयर स्ट्रैटेजीज फॉर एनी डिजास्टर्स दैट कैन हैपन, जिसमें नेचुरल डिजास्टर्स भी हो सकते हैं, जो आपके थ्रेट्स हैं वो नेचुरल भी हो सकते हैं, जैसे कि फ्लडिंग हो गई है, या तूफान आ गया है, या कोई और इस अर्थक्वेक हो गया है, या कोविड-19 जैसी वबा फैली हुई है। इसके अलावा वी हैव मैलिशियस थ्रेट्स भी हो सकते हैं कि आपकी जो इंटरनेट है, आपका जो डेटा है, उसका प्रिवेसी का इशू आ गया है, ब्रीचिंग हो गई है, साइबर अटैक हो गया है। देन सर्टन एक्सीडेंट्स हो सकते हैं जिसमें फायर का इशू हो सकता है, या कोई ऐसी यूटिलिटी जैसे इलेक्ट्रिसिटी का इशू हो गया है और आप 2 दिन तक अपना ऑफिस नहीं रन कर सकते हैं, कुछ मेजर इशू हो गया है। इस टाइप के जो है वो सर्टन जो है वो थ्रेट्स होते हैं। कुछ थ्रेट्स हमारे मार्केट से रिलेटेड भी होते हैं कि रिसेशन आ जाए, या फिर कोई आपकी रेपुटेशन का इशू हो गया है और आपके सारे जो कस्टमर्स हैं, क्लाइंट्स हैं, वो आप लूज़ करना शुरू कर रहे हैं, वो है। और इसके अलावा फिर कुछ सर्टन पॉलिटिकल थ्रेट्स भी होते हैं किसी भी बिजनेस को, जिसमें कि कोई न्यू लेजिस्लेशन आ गया है या कोई न्यू टैक्स आ गया है और उसके अकॉर्डिंगली आपको मैनेज करना है। तो स्मॉल बिजनेसेस से लेकर बड़े बिजनेसेस जितने भी होते हैं, बड़े जो बिजनेसेस हैं हमारे मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, उनके पास तो हमेशा ये प्लान्स होते हैं। बट फॉर स्मॉल बिजनेसेस हमारे पास एक मेजर एक प्लान होना चाहिए, विच इज़ बिजनेस कॉन्टिन्यूटी प्लान। देर आर एक्चुअली 2 प्लान्स, प्लान ए एंड प्लान बी। कभी भी आप कोई भी काम करते हैं तो एक प्लान ए बनाते हैं, और इफ़ दैट डज नॉट वर्क तो फिर आप अपने प्लान बी के ऊपर स्विच करते हैं। सो प्लान ए इज़ योर बिजनेस कॉन्टिन्यूटी प्लान, एंड प्लान बी इज़ योर बिजनेस कॉन्टिजेंसी प्लान। बिजनेस कॉन्टिन्यूटी प्लान इसीलिए बनता है कि अगर इफ देयर इज़ एनी थ्रेट का ज़रूरी नहीं है कि वो कोविड-19 हो, बिकॉज कोविड-19 लॉकडाउन की सिचुएशन ऐसी है कि इट्स एन अनसर्टन सिचुएशन। हमें नहीं पता कि कितने अरसा जो है वो आपका बिजनेस बंद रहेगा, 1 मंथ, 2 मंथ्स, 3 मंथ्स। सो दिस इज़ वेरी अनसर्टन। लेकिन इसके अलावा सर्टन थ्रेट्स हैं, वो 1 दिन के भी हो सकते हैं, 2 दिन के भी हो सकते हैं, कुछ घंटों के भी हो सकते हैं, मंथ के भी हो सकते हैं। तो बिजनेस कॉन्टिन्यूटी प्लान जो होता है वो आपको बनाना ज़रूरी है, और उसमें ये होता है कि आप आइडेंटिफाई करते हैं एक्चुअली कि आपके कौन सी की प्रोडक्ट्स या सर्विसेज हैं जिन पे आप फोकस करेंगे ड्यूरिंग दिस थ्रेटनिंग पीरियड। अगर आप 5 प्रोडक्ट्स बनाते हैं, आपके बिजनेस मैन्युफैक्चर करता है, तो वो 5 में से आपका जो 1 या 2 जो सिग्नेचर प्रोडक्ट्स हैं, आप उन पे फोकस कीजिए, और बाकी 3 प्रोडक्ट्स की अभी प्रोडक्शन या डिस्ट्रीब्यूशन को रोक दीजिए। क्योंकि आपको इस वक्त फोकस करना है कि किस तरह से आप अपना एक्सपेंडिचर जो है वो कम कर सकते हैं। ओवरहेड एक्सपेंडिचर जो आपका है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। सो यू हैव टू आइडेंटिफाई द की प्रोडक्ट्स और द सर्विसेज, देन यू हैव टू आइडेंटिफाई द की पीपल, द इंटरनल टीम मेंबर्स, के वो कौन से टीम मेंबर्स हैं जिनको रखना ज़रूरी है, जिनकी वजह से आपका बिजनेस सर्वाइव करेगा और कंटिन्यू करेगा। और वो टीम मेंबर्स जो कि आपके बिजनेस में इस वक्त सिर्फ आपको पे करना है और आप सर्वाइव नहीं कर सकते हैं विद ऑल दोज टीम मेंबर्स। सो इफ़ यू हैव अ कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ, या आपके पास आउटसोर्स आपने किया हुआ है स्टाफ, तो आप उनको जो है वो उस टाइम थ्रेटनिंग टाइम पीरियड के लिए रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। आई एम नॉट सेइंग कि आप ले ऑफ करें,
مگر دیر آر سرٹن اسٹریٹجیز جس کے اوپر آپ کام کر سکتے ہیں. اگر آپ نے آؤٹ سورس کیا ہوا ہے تو آپ ان کو پروجیکٹ ٹو پروجیکٹ رکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس ٹیم ممبرز موجود ہیں تو پھر آپ ڈفرینٹ اسٹریٹجی کر سکتے ہیں، جس میں اس طرح سے ہے کہ آپ اگر ان کو فل پے کر رہے ہیں، پیڈ لیوز دے رہے ہیں، تو ان کی اینول لیوز کو اس میں کنزیوم کر سکتے ہیں اسٹریٹنگ پیریڈ میں، یا آپ سرٹن ڈیڈکشن کر سکتے ہیں اور اس کو بعد میں کمپنسیشن کر سکتے ہیں. تو ڈفرینٹ اسٹریٹجیز ہیں جو بگ کمپنیز بھی کر رہی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ آپ کے کی کنیکشنز کون سے ہیں، کون سے ایسے کنیکشنز ہیں جن کے ساتھ آپ کنیکٹ ہو کر اپنے بزنس کو کنٹینیو کر سکتی ہیں، سروائیو کر سکتی ہیں. آپ نئے جو ہے وہ پروجیکٹس لے سکتی ہیں، نئے وینڈرز ڈھونڈ سکتی ہیں، ان پہ آپ کو فوکس کرنا ہوتا ہے. پھر اس کے علاوہ یہ کہ ناٹ ریلیٹڈ ٹو کووڈ-19، کیونکہ اس میں ہم ریلوکیٹ تو نہیں کر سکتے ہیں، بٹ یس آپ ریموٹلی کام کر سکتے ہیں، آپ کی ٹیم ریموٹلی کام کر سکتی ہے. اگر ٹیم ریموٹلی کام کر سکتی ہے تو پھر آپ کو پہلے سے ان ریسورسز کے اوپر کام کرنا ہوتا ہے کہ اگر آپ کی ٹیم کسی تھریٹنگ سچویشن میں ریموٹلی کام کرے گی تو کیا اس ٹیم کے پاس وہ سارے ریسورسز موجود ہیں، ان کے پاس وہ ٹیک انفارمیشن ہے، نالج ہے کہ وہ مینیج کر سکیں آن لائن سارے بزنس ڈیلنگس، ان کے پاس وہ سارے اکوپمنٹس موجود ہیں گھر پہ جس کی وجہ سے وہ جس کے تھرو وہ بزنس جو ہے وہ رن کر سکیں. یہ چیزیں آ جاتی ہیں. پھر اس کے علاوہ اور بھی سرٹن تھنگس ہیں کہ آپ نے ہاں ایک اور ایک چیز امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کووڈ-19 سے ریلیٹڈ دیکھیں کہ فار ایگزامپل آپ سی او ہیں کمپنی کے اور آپ اف یو گیٹ افیکٹڈ ود دس کووڈ-19، سو آپ کی جگہ کون سا ایسا کی ٹیم پلیئر ہے جو کہ آپ کو ٹیک اوور کر سکتا ہے اور بزنس کو کنٹینیو کر سکتا ہے. سو وہ آپ نے یعنی کرائسس مینجمنٹ ٹیم جو ہے وہ بنانی ضروری ہے، پلان بنانا ضروری ہے، اس پہ کام کرنا ضروری ہے. اور آپ دیکھیں کہ اسکولز میں یا آفیسز میں فائر ڈرلز ہوتے ہیں. میں ہمیشہ ایگزامپل دیتی ہوں. فائر ڈرلز میں یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے سے پلان کرتے ہیں کہ ان کیس گاڈ فاربڈ کہ اگر آگ لگ جاتی ہے آپ کے پریمیسز میں تو کس طرح سے ٹیم جو ہے اس کو ریئیکٹ کرے گی، کس طرح سے ڈیل کرے گی. آپ فوراً سپروائزر کون بنے گا، کون اکوپمنٹس جو ہے وہ لے کر آئے گا، اسمبلی پوائنٹ کہاں ہوگی، کہاں سب جو ہے وہ باہر جمع ہوں گے. سو آپ کو جو ہے اس کے اوپر فائر ڈرل میں آپ اس میں پہلے سے پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح میں یہ کہتی ہوں کہ بزنس کنٹینیوٹی پلان جو ہے وہ آپ کا اس کی بھی آپ کو ان پریکٹس رکھنا ہے. اس کو آپ نے سال میں ایٹ لیسٹ ایک دفعہ اس کی بھی ڈرل ہونی ہے کہ ان سرٹن تھریٹنگ سچویشنز میں آپ کس طرح سے اکارڈنگ ٹو دا رسک آپ کس طرح سے اسٹیپ لیں گے. سو یہ تو پلان اے ہو گیا ہمارا بزنس کنٹینیوٹی کا. پلان بی جو ہے بزنس کانٹیجنسی پلان. اس میں ہوتا ہے کہ اگر بزنس کانٹینیوٹی پلان جو ہے وہ ورک آؤٹ نہیں کر پائے تو ہمیں کانٹیجنسی پلان یا پلان بی کی طرف جانا ضروری ہے. اس میں آپ نے برین اسٹارمنگ کرنا ہوتا ہے کہ وہ کون سی پروڈکٹس اینڈ سروسز ہیں جس پہ آپ فوکس کریں گے، کون سے لوگ ہیں جن کے آپ فوکس کریں گے، اور اس پرٹیکولر تھریٹنگ سچویشن میں کون سے بزنس پروسیسز ہیں جو افیکٹ ہوں گے، وہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے. پھر آپ نے اسیس کرنا ہوتا ہے کہ کس طرح سے آپ نے جو ہے جو بھی ایشوز آ رہے ہیں اکارڈنگ ٹو دا نیچر آف دا رسک انوالوڈ آپ نے کس طرح سے اسٹیپ لینا ہے، امیڈیٹ اسٹیپ لینا ہے اور کس طرح سے اس کو ریکٹیفائی کرنا ہے. سو یہ پلاننگ جو ہے بزنس کنٹینیوٹی پلاننگ جو ہے وہ ہر اسمال بزنس کی، ہر اسٹارٹ اپ بزنس میں بزنس پلاننگ میں مسٹ ہونی چاہیے اور ان پریکٹس ہونی چاہیے. اوکے تھینک یو ضیا. مجھے آئی ہیو اے کوشچن ہے. سنس آپ کا یو نو کہ سیل کی جو ہماری بینیفیشریز ہیں وہ آلریڈی یو نو رننگ بزنسز ہیں جو بہت سارے گاؤں دیہاتوں میں مینلی جو رورل سینٹرک ایریاز ہیں وہاں سے بلانگ کرتے ہیں. اگر ہم گلوبل ریسیشن کی بات کریں بیکاز آف دس یو نو کائنڈ آف اے گلوبل اٹ از اے گلوبل پینڈیمک انڈاؤٹیڈلی، لیکن اس کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن سچویشن اینڈ the global recession that we have already started observing، اس کا کیا افیکٹ ہو سکتا ہے لوکل مارکیٹ کے اوپر، اور کس طرح کا رسپانس can be said to be a better response as a business leader in such situation؟ تھینک یو ہمارا. دیکھیں ہماری جو ہے ابھی گلوبل اکانومی ہے، لوکل ہم نہیں ایکسکلوڈ کر سکتے، لوکلی اور انٹرنیشنلی ہم کنیکٹڈ ہیں. جو میجر اکنامک ریسیشن آیا ہے یا اکنامک امپیکٹ آیا ہے وہ آیا ہے آپ کے پروڈکشن لائن کے اوپر، کیونکہ چائنا جو ہے وہ بیسکلی امپورٹ کرتا ہے، چائنا بھی امپورٹ کرتا ہے. تو چائنا جو ہے کوریا اور جاپان سے امپورٹ کرتا ہے. سو ظاہر ہے ان کی جو ہے وہ امپورٹ لائن جب
افیکٹ ہوئی تو چائنا میں پروڈکشن بھی کم ہوئی. چائنا میں پروڈکشن کم ہوئی چائنا ووہان کی وجہ سے کووڈ-19 کی وجہ سے. سو اس کا افیکٹ سپلائی چین پر آ گیا. سپلائی چین میں وہ سارے کنٹریز موجود ہیں, اس میں بڑے اور اسمال بزنسز سارے موجود ہیں, سب کنیکٹڈ ہیں. تو سپلائی چین ظاہر ہے جب چائنا کے پاس امپورٹس نہیں ہو رہی تھیں تو چائنا کا پروڈکشن نہیں بنا, اور چائنا کا جب پروڈکشن نہیں بنی تو مارکیٹ میں وہ چیزیں اویلیبل نہیں ہوئی, اور وہ ہمارے ایون پاکستان میں لوکل مارکیٹ تک نہیں پہنچ سکی. تو سپلائی چین کا ایک ایشو ہے. دین فائنینشیل ایشوز ہیں. سو لوکلی اگر آپ دیہات کی بات کریں, گاؤں کی یا چھوٹے قصبے ٹاؤنس کی پاکستان کی بات کرتی ہیں, تو اگین یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ان کو یہ جو ہے کانفیڈنس دینا ضروری ہے کہ دے آر ناٹ الون ان اٹ, وی آر آل ٹوگیدر ان اٹ. ہر بزنس جو ہے وہ سفر کر رہا ہے. فوکس ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہم ان بزنسز کو جو بہت چھوٹے لیول پر ہیں ان کو کس طرح سے سپورٹ کر سکتے ہیں اس کروشل ٹائم کے اوپر. سپورٹ اسٹریٹجی جو ہے اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے, گورنمنٹ ان کو کیا انسینٹیوز دے رہی ہے. جیسے ڈیلی ویجرز ہیں ان کو کیا انسینٹیوز دے رہی ہے, اسمال فیکٹریز جو ہیں ان کو کیا انسینٹیوز دے رہی ہے. اور اس کے ساتھ جو ایز اے لیڈر آئی ووڈ سجیسٹ کہ سب سے پہلے آپ کو اپنی ٹیم اور اپنے کلائنٹس یا جو آپ کی کسٹمرز ہیں ان کے ساتھ ایک ٹرانسپیرنسی بنانی ضروری ہے. کریڈیبلٹی آف ٹرانسپیرنسی از ویری امپورٹنٹ کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ان کو انفارمیشن ملے, چاہے وہ آپ کی ٹیم ممبر ہیں چاہے وہ آپ کے کسٹمرز ہیں یا کلائنٹ ہیں, بیکاز ایوری ون از ناؤ انڈرسٹینڈنگ کہ ہم ایک ایسی سچویشن میں ہیں جہاں پہ ہر قسم کے بزنس جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں. اور اس کے لیے آپ اپنے کلائنٹس کو اپنے کسٹمرز کو انفارم کیجیے کہ ہماری پروڈکشن لائن جو ہے وہ اتنے % افیکٹ ہوئی ہے, سو ہم دیز سروسز جو ہیں وہ ابھی نہیں دے پائیں گے, فار دس مچ ٹائم پیریڈ ہم نہیں آفر کر پائیں گے, اور اتنی سروسز یا پروڈکٹس ہیں جو ہم آفر کر پائیں گے. اس میں پھر آپ جو ہے آن لائن بھی جا سکتے ہیں. اگر آپ جو ہے آؤٹ لیٹ بیسڈ کام کر رہے ہیں, آپ کے آفیسز ہیں, تو آپ آن لائن پہ آ سکتے ہیں. کسٹمرس کے ساتھ اسٹل آپ کنیکٹڈ ہو سکتے ہیں تھرو آن لائن. آپ اپنی کیونکہ کسٹمر ٹرانزیکشنس کر سکتا ہے. ہاں اسمال ٹاؤنس وغیرہ میں آن لائن ٹرانزیکشنس وغیرہ نہیں ہوتی ہیں. سو یہاں پر میں یہی فوکس کروں گی کہ آپ کو اپنی کسٹمرز کلائنٹس اور اپنی ٹیم کو کانفیڈنس میں لینا ضروری ہے, اور ٹرانسپیرنسی کمیونیکیشن جو ہے وہ رکھنا ضروری ہے, تاکہ ان کو یہ سچویشن کا پتہ ہو کہ آپ کا جو بزنس ہے وہ افیکٹ ہوا ہے, اور آپ کی جو سروسز یا پروڈکٹس ہیں وہ انشاءاللہ باؤنس بیک کریں گی. اور یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو بتانی ضروری ہیں ایز اے لیڈر آف یور بزنس اپنے کسٹمرز اور کلائنٹس کو, اینڈ یور ٹیم ممبرز ایز ویل. Okay, so Zia, one more question. اگر ہم گلوبل سینیریو کو دیکھیں اور ہم لرننگس جو ڈیولپ کنٹریز ہیں ان کی جو آپ کہہ سکتے ہیں جو ایس ایم ای انڈسٹری ہے وہاں سے اپنے لیے کوئی لرننگس ڈرائیو کرنا چاہیں ایز a small industry here in Pakistan, so what are the best practices that the overall world is actually observing these days? کیا لرننگس ہم ہمارے یہاں کے ایس ایم ای لیڈرز اپنے لیے ڈرائیو کر سکتے ہیں اور کس طرح سے بیس کر سکتے ہیں ان کی لرننگس کے اوپر؟ اوکے, دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں, اسٹریٹجیز ہیں جن کے اوپر آپ ورک کر سکتی ہیں. ابھی جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ ہمارا فوکس اس وقت پروفٹ جنریشن یا ریونیو جنریشن نہیں ہے. ہمارا فوکس ہے سسٹینیبلٹی, سروائیول کرنا. اس وقت سروائیول آف دا فٹسٹ جو ہے وہی والی بات ہے. سو سب سے پہلے تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنی ٹیم کو ریموٹلی کام کرنے کا کہیں. آپ کی ٹیم ریموٹلی کام ہو, اس پہ ریسورسز پیدا کریں, ان کی ہیلپ آؤٹ کریں, اور اپنا پورا وہ ایک سسٹم بنائیں کہ ریموٹلی آپ کا بزنس چل رہا ہو, آپ کی ٹرانزیکشنز آن لائن ہو رہے ہوں, آپ کی انوائسز جو ہے وہ ریسیٹس جنریٹ ہو رہی ہوں آن لائن, اور ای میل ہو رہی ہوں آپ کے کلائنٹس اور کسٹمرس کو, تاکہ آپ کا بزنس چل رہا ہو. اس کے علاوہ جو آپ فوکس کر سکتے ہیں وہ فوکس کر سکتے ہیں پروفیشنل گرومنگ آف دا ٹیم کے اوپر, اینڈ یور سیلف ایز ویل. آپ اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اس پیریڈ میں ٹریننگ سیشنز کنڈکٹ کر سکتے ہیں, آن لائن ٹریننگ کنڈکٹ بھی کر سکتے ہیں فار یور ٹیم ممبرس, اور آپ خود بھی اس کا پارٹ ہو سکتی ہیں اور لرن کر سکتی ہیں یا کر سکتے ہیں. سو ٹریننگ سیشنز فار ایگزامپل اگر آپ نے اپنے Q3 میں یا Q2 میں کوارٹر میں آپ نے ٹریننگ سیشنز کا بجٹ رکھا تھا اور اس وقت آپ ٹریننگز آپ نے کرنی تھی, تو وہ ٹریننگز آپ ابھی کنڈکٹ کر سکتی ہیں, کیونکہ ابھی سب آن لائن ہیں, آن لائن آ سکتے ہیں بیکاز آف دا سوشل ڈسٹینسنگ اینڈ آل لاک ڈاؤن. سو آپ اس پہ فوکس کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے آپ بلاگ
لکھ سکتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے جو اس وقت آپ گھر میں کام کرتے ہوئے بیٹھے ہوئے کر سکتے ہیں وہ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے بزنس کی آؤٹ ریچ کو بڑھائیں. ٹھیک ہے. بزنسز ہیو ویب سائٹس, بزنسز ہیو فیس بک پیجز. سو اپنے کسٹمرس کے ساتھ, کلائنٹس کے ساتھ آپ ان ٹچ ہوئیے, کسٹمر انٹیمیسی کو ڈیولپ کیجیے اور آؤٹ ریچ کو بڑھائیے. آپ آن لائن سیشنز کر سکتے ہیں, اس میں آپ آؤٹ ریچ بڑھا سکتے ہیں. آپ جو آگے پروڈکٹس آ رہی ہیں اس کی پروڈکٹ ڈیزائننگ کے اوپر کام کر سکتے ہیں. آپ جو ہے ایس ای او پہ اپنی ویب سائٹ کے کام کر سکتے ہیں, اس کو ڈیولپ کر سکتے ہیں. آپ نیو وینڈرس کو ڈھونڈ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے آپ ٹیم کو جو ہے پروفیشنلی گرو کر سکتے ہیں تھرو دی ویبینارز اینڈ آل. اور یہ ساری جو چیزیں دیکھیں انٹرنیٹ جو ہے وہ اس میں بہت ساری چیزیں اویلیبل ہیں. دیر آر لاٹس آف اپرچونیٹیز. میں اس کو کہتی ہوں دس از اے پیریڈ آف بلیسنگ ان ڈسگائز یا اپرچونیٹی ان ڈسگائز والی بات ہے کہ اپرچونیٹیز آپ کو ڈھونڈنی ہیں اور اس پیریڈ میں وہی کمپنی سروائیو کر رہی ہیں جنہوں نے ان اپرچونیٹیز کو کیش کیا ہے. آپ یو مے ناٹ بی ارننگ منی بٹ یو آر انکریزنگ یور آؤٹ ریچ. آپ اپنی کمپنی کو زیادہ لوگوں تک لے کر جا رہے ہیں. آپ اپنے فیس بک پیج پر کیمپینز ڈیزائن کر سکتے ہیں. آپ ان پروڈکٹس اور سروسز کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں جو پریویسلی بہت آپ کی پاپولر سروسز یا پروڈکٹس رہی ہیں. ان پر آپ کیمپین ڈیزائن کر سکتے ہیں, اس میں لوگوں کو جو ہے وہ انڈلج کر سکتے ہیں. سو دیر آر لاٹس آف اسٹریٹجیز. تھوڑی سی میں نے آپ کو بتائی. میں نے ایک جو ہے اس پہ پورا ڈاکیومنٹ جو ہے وہ پریپیئر کیا ہے, سروائیونگ ان دا کرونا کرنچ. وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں آن لائن, جس پہ میں نے انہیں اسٹریٹجیز کے اوپر بات کی ہے. تھینک یو. Okay, so one more question. Since آپ نے Yeah. بات کی بہت سارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمس کی, you talked about internet and how can we seek help online. تھوڑا سا کچھ بات اگر ہم کر لیں کہ how can e-commerce platforms or maybe the e-commerce industry can help the small businesses through this crunch. اوکے, دیکھیں اس وقت جو بہت زیادہ میں کہوں گی کہ ایک اچھا وقت ہے وہ ای کامرس پلیٹ فارمس کے اوپر ہے. وائی؟ بیکاز دیکھیں اس ٹائم میں پرہیپس پیپل مائٹ ناٹ بی بائنگ کلوتھس اینڈ جویلری بٹ دے نیڈ وہ سرٹن چیزیں ان کو چاہیے جو ان کے ڈیلی یوز کی ہیں, جیسے کہ گروسری آئٹمس ہیں, جیسے فروٹس ہیں, جیسے ویجیٹیبلس ہیں, جیسے پی پیز ہیں, ہینڈ سینیٹائزرز ہیں, سوپس ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو جس کا استعمال بڑھ گیا ہے. سو ای کامرس پلیٹ فارمس, اگر آپ کا کوئی ایسا ای کامرس پلیٹ فارم تھا جو کہ صرف جویلری آئٹم پہ فوکس کرتا تھا یا بکس پہ فوکس کرتا تھا یا کپڑوں پہ فوکس کرتا تھا, وہ جو ہے وہ ان اسینشیل ڈیلی آئٹمس کے اوپر فوکس کر سکتا ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ اپنے پلیٹ فارم کو اگر یہ سروسز پرووائڈ کریں گی جس میں گروسری آئٹمس ہیں, جس میں پی پیز ہیں اور فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس ہیں, ملک ہیں, بیبی پروڈکٹس ہیں جو کہ اسینشلی سب لوگوں کو چاہیے ہیں, ہر گھر میں چاہیے ہیں, تو لوگ آپ سے وہ چیزیں پرچیز کریں گے. ایک اور ایک چیز اس میں یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو ہمارے ای کامرس پلیٹ فارمس ہیں دے کین ہائر دوز اسٹاف, دوز رائڈرز جو کہ ہمارے ان اسٹارٹ اپس سے لے آف ہو گئے ہیں یا ان بزنس سے لے آف ہو گئے ہیں, اینڈ ان کو آپ کانٹریکچوئل بیسس پر ہائر کر سکتے ہیں فار 2 months and 3 months. اس طرح جو ہے آپ کا بزنس بھی سسٹین رہے گا اور ان لوگوں کو جو لے آفس ہو گئے ہیں ان کو بھی بزنس ملتا رہے گا. سو فوکس کیجئے کہ آپ ان آئٹمس کے اوپر فوکس کیجئے جو جس وقت اس وقت کسٹمر یا کی نیڈ ہے. ہماری نیڈ کیا ہے, کیونکہ ہمارا سارا بزنس جو ہے وہ نیڈ کے, کسٹمر کی نیڈ کے اوپر چلتا ہے. سو اس وقت میری اور آپ کی نیڈ کیا ہے؟ میری اور آپ کی نیڈ وہ ہے جو کہ ہمیں گھر بیٹھے چیز مل جائے, ہمیں باہر نہ نکلنا پڑے, ہم ایکسپوز نہ ہو کووڈ-19 سے, کورونا وائرس سے, اور ہمیں گھر میں وہ بیٹھے ہوئے مل جائے. سو فوکس آن دوز آئٹمس. اور نیڈ وہ ہوتی ہے کہ جو بار بار ہو, ایک وانٹ ہوتا ہے, ایک نیڈ ہوتی ہے. سو نیڈ پہ فوکس کر سکتے ہیں اور اپنے ای کامرس پلیٹ فارم کو آپ فلرش کر سکتے ہیں. Okay, so Zia, one more thing that I would like to ask, because again جو ہمارے سیل بینیفیشریز ہیں وہ بہت سارے رورل سینٹرک ایسے پروڈکٹ بیسڈ بزنسز ہیں جو شاید اپنے چھوٹے شہروں کے اندر ہی صرف کام کر رہے ہیں. جس طرح سے
one of the cell beneficiary is right now online and he is somewhere from Balochistan और उनका फ्लोरिकल्चर का बिजनेस है. इस तरह के जो छोटे प्रोडक्ट बेस्ड बिजनेसेस हैं जो शायद probably बहुत ज़्यादा अपनी कैपेसिटी इनहांस भी नहीं कर सकते शायद, या probably उनका मेन फोकस इस वक्त अपनी लाइवलीहुड अर्न करना है. ऐसे बिजनेसेस के लिए आपकी क्या सजेशन होगी? किस तरह से वो काम कर सकते हैं और किस तरह से वो एज अ बिजनेस सर्वाइव कर सकते हैं फॉर दैट मैटर? देखिए, मैंने पहले भी ये कहा था कि जो स्मॉल बिजनेसेस हैं उनको फोकस करना चाहिए अभी कि वो किस तरह से मार्केट में एंटर हो सकते हैं. मार्केट में तो दे माइट ऑलरेडी बी इन, बट मार्केट में किस तरह से वो अपनी मार्केट पोजीशनिंग कर सकते हैं, और उस पोजीशनिंग के लिए ज़रूरी है कि वो अपना आउटरीच कैसे बढ़ा सकते हैं, किस तरह से वो कोलैबोरेशंस कर सकते हैं. अगर आपका बिजनेस जो है, इफ़ यू आर नॉट गेटिंग कस्टमर्स एंड क्लाइंट्स, सो यू कैन वर्क ऑन को ब्रांडिंग नॉट इन अ सेंस कि आप उसको बिल्कुल हार्ड फास्ट रूल में जो है वो को ब्रांडिंग करें, बट कोलैबोरेशंस के थ्रू आप कर सकते हैं कि कोई एक बिजनेस, दो बिजनेसेस ऐसे जो कि दोनों लिटिल बिट कनेक्टेड हों अपनी प्रोडक्ट लाइन या सर्विस लाइन में, उनमें कोलैबोरेशन हो जाए और वो दोनों मिलकर जो है वो बिज़नेस को आगे लेके चलें, तो उसमें ये होगा कि कोई एक बिज़नेस के ऊपर जो है वो सारा बोझ नहीं पड़ेगा. और इसमें ये होगा कि आप अगर ज़ाहिर अब आप घर से कर रहे हैं तो ऑफ कोर्स यू डोंट हैव टू पे द रेंट, बट अगर आपको रेंट पे ही करना है तो आप अपने जो है वो लैंडलॉर्ड से बात कर सकते हैं और अपने जो आपके बिल्स हैं, यूटिलिटी बिल्स हैं या आपका रेंट है या जो अदर एसेंशियल आपका एक्सपेंडिचर है, उसमें आप नेगोशिएशन स्किल्स आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए. नेगोशिएशन स्किल्स अपने एम्प्लॉयज़ के साथ भी और नेगोशिएशन स्किल्स आपके जो है कस्टमर्स के साथ भी, कि आप नेगोशिएट करें कि अगर आपका बिजनेस जो है वो इस वक्त इफ़ेक्ट हुआ है तो उसका क्या रीज़न है और आप किस तरह से वही सर्विस जो पहले देते हैं उसको किस तरह दूसरे मीन्स के ज़रिए पहुंचा सकते हैं. अगर आपको जो है वो उसका इशू था, मतलब आपकी आउटलेट बेस्ड कोई काम आप कर रहे हैं और ऑनलाइन आप अगर कस्टमर तक रीच कर सकते हैं, तो आप कस्टमर को ये आप कहें कि आपका बिजनेस स्टिल वर्किंग, बट हम आपको आपकी प्रोडक्ट जो है वो घर पर लाकर पहुंचाएंगे और कॉन्टैक्टलेस डिलीवरी होगी विद ऑल द हाइजीन एवरीथिंग, ऑल द मेजरमेंट्स उसके साथ. सो मैं फोकस करूंगी और मैं ये रिकमेंड करूंगी ऑल दो स्मॉल बिजनेसेस जो सफ़र कर रहे हैं, जो रूरल एरियाज़ में हैं, दे कैन वर्क ऑन कोलैबोरेशंस. वो अपनी सर्विसेज स्मॉल कोलैबोरेट कर सकते हैं विद स्मॉलर बिजनेसेस एंड ऑल्सो विद द बिगर बिजनेसेस, बिकॉज बड़े बिजनेसेस हैं उनको भी सपोर्ट की ज़रूरत है फ्रॉम द स्मॉल बिजनेसेस नाउ टू सर्वाइव. सो इट्स एन एक्सेलेंट पीरियड टू डू कोलैबोरेशंस. उस पर आपको काम करने की ज़रूरत है एंड देन यू कैन इंशाल्लाह फ्लरिश. थैंक यू जिया. उसके अलावा वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग बिफोर वी एंड टुडेज सेशन, बहुत सारे इंसेंटिव्स जो है वो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर जो है वो ऑफर कर रहा है टू स्मॉल बिजनेसेस, स्पेशली टू गो थ्रू दिस करंट सिचुएशन. जैसे स्टेट बैंक ने लोन ईज कर दी, फेसबुक इज ऑफरिंग some opportunities for small businesses. Do you have any such opportunity that you would like to share with the viewers right now, जिनसे ये benefit ले सकें? Any competitions happening, anything that they can get benefited from? बिल्कुल. देखिए, आप अगर फेसबुक पर हैं, बिकॉज आई बिलीव कि ज़्यादातर बिजनेसेस हमारे फेसबुक पर हैं, दे हैव देयर फेसबुक पेजेस. सो आप देखिए कि फेसबुक इटसेल्फ जो है वो एक स्टार्टअप सर्कल्स भी इंट्रोड्यूस कर रहा है, जिसको आप इसमें मेंटोरशिप आपको मिल सकती है, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं. इसके अलावा स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने भी एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है फॉर वुमेन एंटरप्रेन्योर्स, आप उसको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं. इसमें आप ये सारे फ्री प्रोग्राम्स हैं जिसमें आप एनरोल हो सकते हैं और आपको मेंटरिंग मिल सकती है फ्रॉम दोज मेंटर्स जिन्होंने ये सारा पीरियड क्राइसिस का ऑन एंड ऑफ गुजारा है, और दे कैन गाइड यू बेटर कि किस तरह से सर्वाइव करें, किस तरह से सस्टेन करें, किस तरह से स्केल अप करें. ये दो तो मैंने आपसे बात की, पर देर आर मोर जो कि इस पर आ रही हैं. अभी हम NIC में कोहॉर्ट हो रहा है, कोहॉर्ट 8 जो है वो इंडक्ट हो रहा है इस्लामाबाद में. सो आप उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं. दैट्स ऑल्सो अ फ्री प्रोग्राम. इसके अलावा शऊर का हमारा जो ये सेल का आपका प्रोग्राम है SMEs का,
इससे आप सारी गाइडेंस ले सकते हैं. सो आप अगर फेसबुक पे मैं सिर्फ फेसबुक का वर्ड यूज़ नहीं कहूँगी, मैं कहूँगी कि आप इंटरनेट के थ्रू जो है you can also search what programs are being offered in your city, in your country. और आप इवन ग्लोबली भी जो है इस वक्त ऑफर हो रहे हैं जिसको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं. थैंक यू. Thank you so much, Zia. I would like to add a little here. जैसे most of the people who are online right now या जो नहीं भी हैं part of Cell, उनके लिए मैं बताना चाहूँगी कि there is this web portal और a website All Pakistan SME Network के नाम से, जिस पे हम इस तरह की बहुत सारी opportunities, resource material जो आपको facilitate कर सकता है to go through the current crisis, आपको वो उस पे मिल जाएगा. Any events happening, any mentorship sessions जो आप के लिए बेनिफिशियल हो सकते हैं, उन सब की इंफॉर्मेशन आपके पास हमने एक वेबसाइट के ऊपर APSN जिसका नाम है apsn.pk, मैं कमेंट्स में ये डाल भी दूंगी. यू कैन स्टे इन टच विद अस थ्रू दैट वेबसाइट और आपको सारा रिसोर्स मटेरियल, एनीथिंग हैपनिंग अराउंड, कोई फैसिलिटीज है वो आपको सारी उस पर अपडेट कर दी जाएंगी. विद दिस लास्ट फ्यू वर्ड्स या इस सब के बाद any positive note that you want to end up with through the business leaders or the normal viewers that who are listening to you? I would only say that it shall pass. ये एक बहुत ही क्रूशल फेज़ है, क्राइसिस का फेज़ है. और ये चूँकि पहले नहीं आया है हमारे ऊपर, इट्स अनसर्टनिटी का फेज़ हमारी पर्सनल लाइफ्स पर भी, हमारी सोशल लाइफ्स पर भी और हमारी बिजनेस प्रोफेशनल वर्क पर भी. सो वी आर ऑल इन दिस टुगेदर. It shall pass. We don't know when it will be over, but there is always जब भी सबसे ज़्यादा डार्कनेस होती है फिर उसके बाद सहर होती है. सो अंधेरी रात के बाद उजाला होगा, रोशनी होगी. इंशाल्लाह वी विल बाउंस बैक और हम अपने बिजनेसेस और स्टार्टअप्स को दोबारा उसी तरह फ्लरिश करेंगे और अच्छी तरह फ्लरिश करेंगे. ये हमारा लर्निंग पीरियड है, इसको लर्निंग पीरियड समझिए, लर्न कीजिए. इसमें स्ट्रैटेजीज जो हैं वो लर्न कीजिए, अपने आप को प्रोफेशनली ग्रूम कीजिए और इंशाल्लाह जो है हम इस फेज से निकल आएंगे. थैंक यू. Thank you so much, Zia. With this, I would like to add a little again. Zia ने बात की आप लोगों की प्रोफेशनल ग्रोथ की. I would request you कि आप अपनी पर्सनल ग्रोथ के ऊपर भी थोड़ा सा इस टाइम में ध्यान दीजिए. हम सब लोग अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपनी नॉर्मल रूटीन्स में इतने बिजी होते हैं कि बहुत दफ़ा हमें अपने लिए वक्त नहीं मिल पा रहा होता कि हम एवेलुएट कर सकें हम एज ह्यूमंस कैसे हैं, हम कैसे इंसान हैं, या किस तरह से हमारी अपनी ज़ात को किस तरह की तब्दीलियों की ज़रूरत है. तो दिस इज़ द आइडियल टाइम. प्लीज़ रीवैल्यूएट योरसेल्व्स. कहाँ पे आपको बेटरमेंट की ज़रूरत है एज ए ह्यूमन. अपने साथ कनेक्ट कीजिए. ईट हेल्दी, लिव हेल्दी. अपनी एक अच्छी रूटीन रखिए. बहुत सारे लोग मेरे समेत बहुत लेट बैक हो गए हैं. हमें लगता है कि वर्क फ्रॉम होम है या वी आर लॉकडाउन, तो हम थोड़े ईजी हो गए हैं और वो थोड़ा सा बर्डन भी ले रहे हैं उस चीज़ का. तो ट्राई कि आप लोग मेडिटेट करें. ऑनलाइन बहुत सारे ऐसे सेशंस आपको मिल जाते हैं. बहुत सारे अब तो आपको सपोर्ट वर्कआउट ग्रुप्स सेशंस है, भी, लॉट्स ऑफ सपोर्ट ग्रुप्स. या just be part of these support groups. मेडिटेट करने की कोशिश कीजिए. इंडोर एक्सरसाइजेस को अपने रूटीन का हिस्सा बनाइए. टॉक everything and talk things other than corona as well. This will help you a lot. So thank you so much, Zia. Thank you everybody for being part of the session today. Next session will be on Tuesday and we'll be revealing the speaker and the topic very soon. Thank you so much. Thank you. Thank you so much for having me.